الفاتحة إلى حضرة روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي، فإن من جودك الدنيا وذروتها ومن علومك علم اللوح والقلم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هم من الأهوال المقتحم. غاص عزم بمني بسر صام مدد قبل ايدي مدد كعب ايما مدد ما بدأت سلطان العالم هستي أذت داريم تمايا شهدينا مدد بغردا ببلا افتاد كشتي ضعيف على شكستارات پشتی بحق خواجه عثمان هارون مدد کن یا معین الدین چشتی از طفیل سید سالار مسعود زمان شیر
بادشاہ شہیداں فاتح ہندوستان فاتح غالب انم بر ہر یک الدشمنا ہمرا خوشحال گرداں اے خدائے دو جہاں. درود پاک نذرانہ پیش کر لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. كل كميري گفتگو شاہزادی رسول سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت پاک سے متعلق تھی, اور اس ترتیب کے ساتھ کہ میں نے بتایا کہ سن 2 ہجری میں کیا کیا اہم واقعات رونما ہوئے, تو انہی واقعات میں سے سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی مبارک کا واقعہ بھی ہے. میں نے کل اس کی تھوڑی سی تشریح بتائی اور آج بھی ذہن میں یہی ہے کہ ان کی زندگی پاک کے کچھ پہلو اور خصوصی طور پر یہ کہ امت محمدی پر ان کا کتنا احسان عظیم ہے, انہی کی سیرت پر ہم اس موضوع کو آج مکمل کریں گے کہ سن 2 ہجری میں جو یہ واقعات رونما ہوئے اور رب تعالی نے چاہا تو آئندہ جب ہم پھر اس موقع پر جمع ہوں گے رب تعالی ہم سب کی زندگیوں میں برکتیں نصیب فرمائے, تو پھر سن 3 ہجری یا آگے کے واقعات مثال کے طور پر غزوہ احد, غزوہ خیبر, فتح مکہ, یہ سب اہم واقعات ہیں سرکار کی سیرت کے, رب تعالی نے چاہا تو ہم ان کو تفصیل بیان کریں گے. بس ذہن کو حاضر رکھ کر کے تھوڑی دیر جو میری گفتگو ہو شاہزادی رسول کی سیرت پاک سے اس کو غور سے سنیں, اپنے دل و دماغ میں جگہ دیں اور دعا کریں کہ مولا کریم ان کے نقش قدم پر چلنے کی آپ کو ہمیں توفیق عطا فرمائے. ایک بار پھر درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. کل کی یہ تشریح آپ کے ذہن میں ہوگی کہ میں نے بتایا تھا کہ علماء نے ذکر کیا کہ سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا عقد شریف تو پہلی ہجری میں سن 1 ہجری میں رجب شریف کے مہینے میں ہوا, لیکن آپ کی رخصتی پاک سن 2 ہجری میں غزوہ بدر کے بعد بقرا عید کے مہینے میں ہوئی ہے, اور عقد کے وقت کی تفصیلات میں نے تھوڑی سی بتائی. اب بطور نصیحت کے اور اپنے آپ کی اصلاح کے لیے یہ بات بھی ذہن میں رکھ لیں
کہ اللہ کے پیارے حبیب کی شان. سرکار فرماتے ہیں کہ واللہ یعطی وانا قاسم. سرکار کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی تمامی نعمتیں مجھے عطا فرماتا ہے اور اس کی نعمتوں کو اس کی مخلوق میں میں بانٹتا ہوں. شان سرکار کی یہ ہے. سرکار قاسم نعمت الہیہ ہیں. فرماتے واللہ یعطی وانا قاسم. اللہ اپنی نعمتیں مجھے عطا فرماتا ہے اور اس کی نعمتوں کو اس کی مخلوق میں میں بانٹتا ہوں. جس کی شان یہ ہو. زیادہ تفصیل اس نے مجھے بیان نہیں کرنی. اور سرکار نے یہ بھی فرمایا لو شیتو لسارت معی جبال الذهب. یعنی اے لوگو اگر اس دنیا کی دولت کی مجھے خواہش ہو, اس دنیا کے مال و زر کی. گویا سرکار کے فرمانے کا مقصد ہے کہ اگر مجھے دنیا کے اس مال کی خواہش ہو اور دولت کی خواہش ہو تو لسارت معی جبال الذهب. اگر میری مرضی ہو تو میں جس راہ سے چلوں میرے ساتھ سونے کے پہاڑ چلا کریں. لیکن میرے آقا نے اس فانی دنیا کو منہ نہیں لگایا, ادھر توجہ بھی نہیں کی, اور نہ اس طرف میرے آقا کی رغبت ہے. اور یہیں پر ایک بات اچانک ذہن میں آ گئی کہ ایک مرتبہ اللہ کے پیارے حبیب کی بارگاہ میں سجدنا عمر فاروق اعظم حاضر ہوئے. غالباً گرمی کا موسم تھا اور سرکار حجرے میں آرام فرماتے. دوپہر کا وقت رہا ہوگا جب سجدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کے حجرے پاک میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ ایک جانب تھوڑے سے جو رکھے ہوئے ہیں اور سرکار نے غالباً کرتا مبارک اتار رکھا تھا گرمی کی وجہ سے, تو سرکار کی مبارک پیٹ پر اگر چٹائی پر آرام فرماتے تو چٹائی کے اس کا نشان تھا, اور اگر چارپائی پر آرام فرماتے تو رسیوں کا نشان نظر آ رہا تھا. سیدنا فاروق اعظم رو پڑے. سیدنا عمر فاروق اعظم رو پڑے. عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قیصر و کسرا جو کافر و مشرک ہیں وہ تو دنیا کے اتنے مزے لوٹ رہے ہیں, اتنی دولتیں ان کے پاس آسانیاں, اور آپ اللہ کے پیارے حبیب خاتم النبیین اللہ کے محبوب, اور آپ یہ سختیاں اور مشقتیں برداشت کر رہے ہیں. اس پر مجھے رونا آ گیا تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اے عمر فاروق ان کفار و مشرکین کے لیے دنیا کا ایسو راحت ہے اور ہمارے لیے آخرت کا وہ دائمی ایسو راحت کا معاملہ ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. بھئی سرکار کے صدقے میں مومنین کے لیے بھی ہے. تو سرکار نے دنیا کی دولت کو دنیا کے مان کو منہ نہیں لگایا, اور سادگی کا انداز کونین کے مالک و مختار ہے. اب یہی پر مختصر روایت عرض کر دوں کہ جب اللہ کے پیارے حبیب نے اپنی شہزادی سیدہ فاطمہ زہرا کو رخصت فرمایا ہے تو جو چاہتے عطا فرما دیتے. کل میں نے مہر کے بدلے لے بیان میں بتایا کہ رب تعالیٰ نے فرمایا
کہ محبوب اگر تمہاری شہزادی کی مرضی ہو تو جنت کی نعمتیں ان کے مہر میں عطا فرما دوں. تو جو چاہتی سیدہ فاطمہ زہرا طلب کر لیتی, لیکن اللہ نے سادگی, دنیا سے بے رغبتی کہ سرکار نے جو مختصر جہیز دیا, علماء نے بتایا کہ چمڑے کے دو گدے جس میں کھجور کی چھالیں بھری ہوئی, ایک چکی ہے, مشکیزہ ہے, پیالہ ہے, چند مختصر سامان دیا ہے میرے آقا نے. اور علماء کی روایت کے مطابق آج مال و دولت پر اترانے والے اپنا حساب لیں کہ کل نبی کی بارگاہ میں کیا منہ دکھائیں گے. سرکار نے جو چادر شریف اپنی شہزادی فاطمہ زہرا کو عطا کر کے گھر سے رخصت کیا ہے تو کم و بیش اس میں 12 پیوند لگے ہوئے تھے. اللہ نے کونین کے مالک و مختار کی سادگی دنیا کو درس دیا کہ یہ دنیا کی دولت لگانے کے لائق نہیں ہے, اس پر نہ اترانا, اس پر نہ غرور کرنا, یہ فانی ہے. اور جس نے اس سے محبت کی ہے تو یہ ایسا زہر ہے کہ اس نے ہلاکو برباد کر دیا. اس موضوع پر تفصیل موقع نہیں ہے کہ ہم اس بات کو عرض کریں, اور یہی پر دوسرا پہلو ذہن میں رکھیں کہ سیدہ فاطمہ زہرا کو رخصت فرمانے کے بعد غالباً روایتوں میں یہ ہے کہ خود اللہ کے پیارے حبیب ساتھ تشریف لائے. شہزادی کو حضرت علی مرتضیٰ کے مکان تک پہنچانے کے لیے, یا یہ کہ دوسروں کے ساتھ رخصت فرمایا, اور پھر میرے آقا عشاء کی نماز کے بعد حضرت علی مرتضیٰ کے مکان میں آئے. حضرت علی مرتضیٰ بھی ہیں, سیدہ فاطمہ زہرا بھی ہیں, سرکار قریب بیٹھ گئے. اللہ نے شفقت کا انداز, ماں باپ کے لیے بھی تعلیم ہے کہ اولاد کے لیے انہیں کتنا شفیق ہونا چاہیے, مگر شریعت کی حدوں میں, شریعت کی حدوں سے الگ ہٹ کر کے نہیں. سرکار بیٹھ گئے, ایک کوزے میں پانی منگایا, سورہ قل اعوذ برب الناس پڑھی, سورہ قل اعوذ برب الفلق پڑھی, اور آخر میں یہ دعا پڑھی, اللہم انی اعوذ بک و ذریتہا من الشیطان الرجیم. یعنی اے پروردگار عالم, میں اپنی شہزادی فاطمہ زہرا کو, علی مرتضیٰ کو اور ان کی اولاد کو تیری پناہ میں دے رہا ہوں, کہیں شیطان کے مکر و فریب سے بچا لینا اور بلاؤں سے محفوظ رکھنا. یہ دعا پڑھ کر کے سرکار نے پانی پر دم کیا, سیدہ فاطمہ زہرا پر تھوڑا سا پانی کا چھینٹا مارا, حضرت علی مرتضیٰ کے اوپر چھینٹا مارا, اور تھوڑا تھوڑا پانی سیدہ فاطمہ زہرا اور حضرت علی مرتضیٰ کو پلا دیا. اور غالباً اسی موقع پر ایک دعا یہ بھی ہے, جہاں تک الفاظ ذہن میں ہیں کم و بیش, کہ آپ سرکار نے یہ بھی دعا فرمائی, اللہما انہما منی وانا منہما, اے پروردگار عالم, میری شہزادی فاطمہ زہرا علی مرتضیٰ مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں. اے میرے رب, جس طرح تو نے مجھے پاک فرمایا ہے اور تو نے مجھ پر رحمتیں نازل فرمائی ہے, فتقرهما, ایسے ہی ان دونوں کو بھی پاک فرما دینا کہ رش اور کوئی گندگی ان کے قریب نہ آنے پائے. سرکار کی دعا ہے. اور اب جب سرکار رخصت ہونے لگے, بھئی محبت کا معاملہ, سیدہ فاطمہ زہرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, رونے لگی,
اللہ کے حبیب نے تسلی دی، اے بیٹی فاطمہ روتی کیوں ہو؟ میں نے تمہارا عہد جس کے ساتھ کیا ہے، رب تعالیٰ نے تمہارے شوہر علی مرتضیٰ کو بڑا مقام عطا فرمایا ہے، اور غالباً اشارے میں فرمایا کہ یہ اللہ کی بارگاہ میں بھی محبوب ہیں اور مجھے بھی محبوب ہیں، اور اے میری بیٹی فاطمہ، علی مرتضیٰ کے سینے کو رب تعالیٰ نے علم و عرفان کا خزانہ بنایا ہے، انا مدینۃ العلم و علی بابها، اگر میں علم کا شہر ہوں تو علی مرتضیٰ اس کے دروازے ہیں، یہ سرکار نے فرمایا اور تسلی دے کر کے اور میرے آقا رخصت ہو گئے۔ یہ موضوع میں نے مکمل کر دیا، اور اب تھوڑی دیر کے لیے سیدہ فاطمہ زہرا کی پاکیزہ زندگی، ان کا کردار اور امت محمدی پر ان کے احسانات کو دیکھیں، کتنا عظیم احسان ہے۔ زندگی تو کتنی بلند ہے، علماء نے بتایا ہوگا، میں نے بھی، کہ آپ کی عبادت کا یہ عالم کہ کبھی کبھی ایک ہی سجدے میں پوری رات گزر جاتی تھی، اور بعض علماء سے میں نے سنا کہ آپ یہ بھی دعا کرتی ہیں کہ پروردگار عالم اپنی بندی فاطمہ کو ایک ایسی رات عطا فرما دے کہ تیری بندی فاطمہ جی بھر کے تیرا سجدہ کر لے۔ کیسی عظمتیں ہیں، کیسے معاملات ہیں، اور علماء نے ذکر کیا کہ اگر سیدہ فاطمہ زہرا کبھی چکی پیس رہی ہوتی تھی تو ہاتھ سے چکی چلاتی تھی، اور زبان پر تلاوت قرآن مجید ہوتی تھی، دل سے اس کی تفسیر بیان کرتی تھی، اور اپنے پائے مبارک کے انگوٹھے سے شہزادوں کا جھولا جھلایا کرتی تھی۔ اولاد کی تربیت کا انداز ایک گھریلو زندگی ہے سیدہ فاطمہ زہرا کی، ان کی عظمتوں کو سمجھیں، ان کے معاملات کو دیکھیں کہ رب تعالیٰ نے انہیں کیسی شانیں عطا فرمائی ہیں۔ اس موضوع کو میں زیادہ تفصیل میں نہیں بیان کروں گا، فضائل بھی سمجھ لیں، احسان بھی۔ ایک روایت ذہن میں آ رہی ہے، درود شریف پڑھنے تو ہم عرض کر دیں، غالباً اس روایت کو حضرت علامہ رحاوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے جامع المعجزات شریف میں نقل فرمایا ہے۔ فضائل پر بات ہے، زندگی پاک تو انتہائی پاکیزہ اور انتہائی بلند ہے۔ ایک مرتبہ سیدنا علی مرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سرکار کی بارگاہ سے مکان واپس آئے، اور آنے کے بعد آپ نے بتایا سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو کہ اے شہزادی رسول، آج اللہ کے پیارے حبیب کی بارگاہ میں تذکرہ ہو رہا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کا، تو اللہ کے پیارے حبیب نے ارشاد فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی شہزادی کی جب شادی کی ہے تو اپنے داماد کو بڑا زبردست جہیز دیا تھا، بھئی زبردست بادشاہ تھے، اور فرمایا کہ ایسا تاج دیا تھا کہ جس میں 700 سچے نگینے لگے ہوئے تھے۔ بات تو تذکرے کی ہے، سیدنا علی مرتضیٰ نے اس محفل کی گفتگو کا تذکرہ کیا، لیکن سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کچھ کہا تو نہیں، مگر دل میں خیال آیا کہیں ایسا تو نہیں
قدرت علی مرتضیٰ یہ سوچ رہے ہوں قدرت سلیمان علیہ السلام نے تو اپنی شاہزادی کو اتنا زبردست زہر جہیز دیا اور اللہ کے پیارے حبیب تو خاتم النبیین ہیں سید المرسلین ہیں اور ساری نعمتیں ان کے دست کرم میں ہیں انہوں نے اپنی شاہزادی کو مختصر جہیز دیا بس خیال گزرا کہا نہیں حالانکہ حضرت علی مرتضیٰ کے دل میں بھی اس کا کوئی خیال نہیں لیکن دیکھو سیدہ فاطمہ زہرا کتنی محبوب ہیں بارگاہ رب میں کتنی مقبول ہیں بارگاہ رب میں کہ رب تعالیٰ کیسے ان کی دل جوئی فرما رہا ہے کیسی نوازشیں ہیں رب تعالیٰ کی ادھر یہ خیال آیا کہ علامہ رحاوی کہتے ہیں کہ جب رات میں سیدنا علی مرتضیٰ سوئے آرام کر رہے ہیں تو حضرت علی مرتضیٰ خان میں کیا دیکھتے ہیں کہ گویا جنت کے باغات آپ کے سامنے ہیں سیدنا علی مرتضیٰ خان میں دیکھتے ہیں کہ جنت کے باغات گویا آپ کے سامنے ہیں اور ان جنت کے باغوں میں ایک نورانی تخت پر شاہزادی رسول سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا نورانی تاج سر پر لگائے ہوئے بڑی شان و شوکت کے ساتھ جلوہ فرما ہے ارد گرد معصوم حوریں ہیں اور انہی حوروں کے درمیان میں ایک خوبصورت صاحبزادی بھی کھڑی ہے تو سیدنا علی مرتضیٰ کہتے ہیں اے شاہزادی رسول ان حوروں کے درمیان یہ جو صاحبزادی کھڑی ہے یہ کون ہے اے شاہزادی رسول ان حوروں کے درمیان جو صاحبزادی کھڑی ہے یہ کون ہے تو سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ مولائے کائنات یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وہی صاحبزادی ہیں کہ کل جن کی شادی کا اور جہیز کا آپ نے تذکرہ کیا تھا رب تعالی نے انہیں میری خدمت کے لیے مقرر فرما دیا ہے عظمت سیدہ فاطمہ زہرا دیکھیں فرماتی ہیں یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وہی صاحبزادی ہیں جن کا آپ نے کل ذکر کیا تھا رب تعالیٰ نے انہیں میری خدمت کے لیے مقرر فرما دیا ہے اور اے مولا کائنات یہ بھی سنیں بات کام میں ہو رہی ہے سیدہ فاطمہ زہرا فرماتی ہے کہ اور یہ بھی سن لیجئے کہ جب قیامت کے دن جب قیامت کا معاملہ ہوگا حساب و کتاب ہو چکا ہوگا جہنمی جہنم کی جانب جنتی جنت کی جانب روانگی کا وقت ہوگا تو اس وقت غیب سے ندا ہوگی کہ محمد عربی کہاں ہے تشریف لے آئے ندا ہوگی محمد عربی کہاں ہیں تشریف لے آئے تو اس ندا پر اللہ کے پیارے حبیب وہاں جلوہ فرما ہو جائیں گے اور جب جلوہ فرما ہوں گے تو یہ بھی ندا ہوگی کہ یہ لواء الحم آپ کے لیے ہے اسے اپنے ہاتھوں میں لے لے اور لواء الحمد کی تشریح تو بہت ہے بس اتنا سمجھ لیجئے کہ لواء الحمد لواء کہتے ہیں جھنڈے کو وہ ایسا جھنڈا نورانی ہوگا اتنا لمبا کہ اگر تیز رفتار گھوڑے پر 1000 سال سفر کیا جائے تو اس کی لمبائی طے ہو سکتی ہے غرض کہ یہ نظام قدرت ہے کتابوں میں اس کی بڑی تشریح ہے اور پھر اللہ کے پیارے حبیب کو نورانی تاج پہنایا جائے گا
और सरकार के लिए बुरा खिलाया जाएगा, सरकार उस पर जवार होंगे। तमाम अंबिया व मुरसलीन भी हजरत आदम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक एक नबी और रसूल भी हाजिर होंगे, उनके सरों पर भी नूरानी ताज होगा और वो भी बुराकों पर सवार होंगे और फिर उनके पीछे औलिया उलमा सौदा यहां तक के तरतीब वार कयामत तक के जुमला मोमिनीन भी होंगे और फिर ए अली ये मुर्तजा वो लवाउल अम्र आपके हाथ में दिया जाएगा। ए अली झंडा उठाने वाला दूसरा होता है जो बादशाह के आगे चला करता है। तो सैयदा फातिमा ज़हरा फरमा रही है ए मौलाए कायनात अली ये मुर्तजा उस वक्त लिवाउल हम्द आपके हाथ में होगा और आप वो लिवाउल हम्द लेकर के आगे आगे चलेंगे, सरकार सबके आगे होंगे, पीछे अंबिया और मुरसलीन जुमला मोमिनीन और हुक्म होगा जन्नत में दाखिल होने का। तो इस शान से ये नूरानी काफिला जन्नत में दाखिल हो जाएगा और उसी वक्त फिर मनादी निदा करेगा ए अली ये मुर्तजा, सुलेमान अलैहिस्सलाम के दामाद का वो ताज अच्छा है या तुम्हारे हाथों में ये लिवाउल हम्द अच्छा है। तो सही अरे मिलादुल नबी अरे तकबीर अरे मियां अजमतें पहचानो और रब का कितना बड़ा एहसान आप पर और जुमला मोमिनीन पर है कि हम जैसों को अपने ऐसे महबूब बंदों का गुलाम बनाया, उनका नाम लेवा बनाया। भाई ये तो मानना ही पड़ेगा कि जिस शान का आका होता है उसके गुलामों की भी उनके सदके में शान कुछ न कुछ तो होती ही है। यह रब ताला का एहसानो करम है जो उसकी अता और नवाजिश है कि आज आपको हमें उनकी गुलामी का शरफ अता फरमाया। और बस आखिरी तौर पर मैं सिर्फ दो रवायतें अर्ज करके गुफ्तगू की तकमील कर दूंगा कि उम्मत मोहम्मदी पर सैयदा फातिमा जहरा का एहसान देखें। शाने तो बहुत है, अजमतें हैं, बयान करने के लिए एक वक्त चाहिए। सादगी मैंने मुख्तसर बता दी, रब की बारगाह में महबूबियत शानदार। इस रवायत को भी अल्लामा सफूरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जामेउल मोजज़ात शरीफ में नकल फरमाया है और यकीनन कभी मेरी तकरीरों में तस्करा भी आया होगा। हुसूल बरकत के लिए हम उसको अर्ज कर रहे हैं, अपने आकाओं की शानों को देखो, मर्तबों को देखो। अल्लामा रुहावी तहरीर फरमाते हैं कि एक मर्तबा सैयदना उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने सरकार की दावत की और ये मिन्नत मानी थी बारगाहे रब में के परवरदिगार आलम जब तेरे महबूब मेरे मकान पर आएंगे तो मेरे मकान तक आने में उनके जितने कदम पड़ेंगे मैं उनके कदम की अजमत और शान के सदके में हर हर कदम के बदले एक गुलाम आजाद करूंगा। भाई खर्च करने वालों ने किया जिसको जैसी तौफीक मुयस्सर आई है, चुनांचे सरकार की दावत की, सरकार तशरीफ ले आए सैयदना उस्मान गनी के मकान पर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और
دعوت سے فارغ ہوئے حضرت عثمان غنی نے اپنی منت کے مطابق ایک ایک قدم کے بدلے ایک ایک غلام آزاد کیا. مگر آج ہم چند پیسے خرچ کریں تو یہ کوئی کمال کی بات نہیں. سرکار کا احسان ہے کہ آپ کو ہمیں توفیق عطا فرمائی, ورنہ ان کے نام پر ان کے قدموں پر اگر جانے بھی فدا ہو جائیں تو حق نہیں ادا ہو سکتا. واقعہ ہونا تھا ہو گیا. سیدنا علی مرتضی مکان پر آئے. آج کی دعوت کا تذکرہ شہزادی رسول سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے سامنے کیا کہ آج کس انداز کی دعوت تھی حضرت عثمان غنی کے مکان پر. اور غالباً خیال ظاہر کیا کہ تمنا دل میں یہ بھی ہے تھی کہ کاش اگر میرے پاس بھی دولت ہوتی تو میں بھی سرکار کی ایسے ہی دعوت کرتا. بھئی یہ تمنا ہونے میں کوئی حرج تو نہیں, ہر چاہنے والے کو حق ہے. سیدہ فاطمہ زہرا کا انداز دیکھیں. قدرت علی مرتضی آپ کے شوہر ہیں, سرتاج ہیں, آپ کے قلب پاک میں گوارا نہ کیا. قدرت علی مرتضی کے دل پر کوئی مایوسی کا اثر ہو کہ دولت نہیں ہے تو ہم غلام نہیں تقسیم کر سکتے آزاد کر سکتے, اللہ نے ان کا کرم اسی وقت فرمایا اے حضرت علی مرتضی جائیں آپ بھی سرکار کو دعوت دے دیں. مقصد صرف یہ تھا کہ قلب علی مرتضی کی مایوسی دور ہو جائے, مایوس رہے دل ان کا خوش ہو جائے. یا گھریلو زندگی کا یہ ماحول دیکھیں. سیدہ فاطمہ زہرا کہتے ہیں کہ علی مرتضی آپ بھی جا کر دعوت دے دیں. سیدنا علی مرتضی آئے, سرکار کو دعوت دی. جب کھانے کا وقت آیا تو سرکار صحابہ کے ساتھ حضرت علی مرتضی کے مکان پر آئے. اور علماء نے ذکر کیا کہ جس وقت سیدہ فاطمہ زہرا نے دعوت دلوائی تھی تو بظاہر اناج کا ایک دانا بھی گھر میں نہیں, لیکن جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے. جب اللہ کے پیارے حبیب آ کر جلوہ فرما ہو گئے صحابہ کے ساتھ, سیدہ فاطمہ زہرا نے مصلے پر سجدے میں سر رکھا, آنکھ میں آنسو آ گئے. پروردگارا تو عالم الغیب و شہادہ ہے, تجھ سے تیری بندی فاطمہ کا حال پوشیدہ نہیں ہے, لیکن تیری بندی فاطمہ کو تیرے کرم پر اور تیری رحمت پر بھروسہ ہے. گویا زبان حال سے یہ بھی کہ میں نے نہیں چاہا کہ میرے شوہر علی مرتضی کے دل پر کوئی مایوسی ہو, ان کے دل کو خوش کرنے کے لیے تیرے کرم کے سہارے تیرے محبوب کی دعوت کر دی ہے. اے پروردگارا اپنی بندی کی لاج رکھنا. اور یہ دعا فرمانے کے بعد آپ اٹھی, بسم اللہ شریف پڑھ کر کے اور خالی ہانڈی چولہے پر رکھ دی. اللہ نے رب تعالی کی رحمت پر بھروسہ, یقین کامل, اور پھر دعا کی کہ پروردگارا تیری بندی فاطمہ کی لاج تیرے دست قدرت میں ہے. اور پھر جب بسم اللہ شریف پڑھ کر کے اس ہانڈی کو اٹھایا تو خالی ہانڈی چڑھائی تھی لیکن ہانڈی بھری نظر آئی. علامہ رحاوی لکھتے ہیں کہ رب تعالیٰ نے اس خالی ہانڈی کو جنت کے کھانوں سے اپنی قدرت سے بھر دیا. اور پھر سیدہ فاطمہ زہرا اپنے مبارک ہاتھوں سے کھانا نکال رہی ہیں اور بھیج رہی ہیں. سرکار نے بھی کھانا تناول فرمایا, صحابہ نے بھی کھانا تناول کیا. جب کھانے سے فارغ ہو گئے تو سرکار نے صحابہ سے فرمایا
اے میرے صحابہ یہ بتاؤ تم نے ایسا لذیذ کھانا کبھی کھایا, ایسا خوشبودار کھانا کبھی کھایا؟ صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہم نے ایسا لذیذ ایسا خوشبودار کھانا کبھی نہیں کھایا اور نہ ایسی خوشبو کبھی سونگی. تو سرکار نے فرمایا اے میرے صحابہ میری شہزادی فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا صدقہ ہے کہ میرے رب نے کرم فرمایا میری شہزادی کی لاج رکھی اور جب انہوں نے مجھے دعوت دی اور میں تمہیں لے کر آیا تو رب تعالیٰ نے جنت سے کھانے کا انتظام فرما دیا. یہ تم نے دنیا کا نہیں بلکہ جنتی کھانا کھایا. صحابہ شکر ادا کر رہے ہیں مولا جنت کا معاملہ تو گویا مرنے کے بعد, لیکن شہزادی رسول کی شان کہ تو نے ان کے صدقے میں گویا دنیا ہی میں ہمیں جنت کی غذا کھلا دی. پھر علامہ رحاوی لکھتے ہیں کہ سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے دعا کے لیے پھر ہاتھ اٹھائے, پروردگارا تو نے اپنے بندے عثمان غنی کو توفیق دی ہے, تیرا کرم ہے کہ مالتا فرمایا تو انہوں نے تیرے محبوب کے ایک ایک قدم کے بدلے ایک غلام آزاد کیے, لیکن اے میرے رب تو جانتا ہے کہ تیری بندی فاطمہ کے پاس غلام اور کنیزیں تو نہیں ہیں, تو تیری بندی فاطمہ کی تمنا یہ ہے کہ تیرے محبوب کے جتنے قدم میرے مکان تک آئے ہیں ان کے ایک ایک قدم کے بدلے ایک ایک گنہگار کو جہنم سے آزاد فرما دے, ایک ایک گنہگار کو جہنم سے آزاد فرما دے. رب تعالیٰ کا دریائے کرم جوش بھراتا ہے, رب تعالیٰ کا دریائے رحمت جوش میں آتا ہے. حضرت جبریل سے رب کریم ارشاد فرماتا ہے کہ جبریل جاؤ اور جا کر میرے محبوب کو کہہ دو بشارت دے دے اپنی شہزادی فاطمہ زہرا کو رضی اللہ تعالی عنہا کہ اگر عثمان غنی نے ایک قدم کے بدلے ایک غلام آزاد کیا ہے تو میں نے دعائے فاطمہ کے صدقے آپ کے ہر ہر قدم پر ایک ایک ہزار جہنمیوں کو جہنم سے آزاد کر دیا. کتنا عظیم احسان ہے شہزادی رسول سیدہ فاطمہ زہرا کا ہم غلاموں پر. اگر ان کے ایک ایک احسان و کرم کا تذکرہ کیا جائے تو ایک بہت تفصیلی وقت چاہیے. مولا کریم ان کے نقش قدم پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. بس پانچ سات منٹ کا وقت لے کر اس موضوع کو مکمل کر دوں, زیادہ تفصیل میں میں نہیں جا سکوں گا ورنہ ان کی سیرت بہت تفصیل چاہتی ہے بیان کے لیے. بس پانچ سات منٹ کا وقت اور لینا ہے. ان کا ایک احسان عظیم دیکھیں اور ان کی شان کو دیکھیں, تفسیروں میں بھی ذکر ہے اور اس کو بھی علامہ رحاوی رحمت اللہ علیہ نے اور دوسرے سیرت نگاروں نے نقل کیا ہے کہ قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ کہ وَإِنَّ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, یعنی اس کا مفہوم یہ ہے کہ کوئی بھی ہو قیامت کے دن اسے پل صراط پر سے گزرنا ہوگا. انبیاء مرسلین
مومنین کافرین سبھی گزریں گے. وہ تفصیل مجھے بیان کرنی نہیں ہے. نیکوں کے معاملات تو جدا گانا ہے, اور میں نے بتایا ہوگا کہ پلسرات کا کم و بیش راستہ 15,000 سال کا ہے. بال سے زیادہ باری, تلوار سے زیادہ تیز جہنم پر بچھا ہوگا اور اندھیرے میں چلنا ہوگا. کیا عالم ہوگا اس وقت, کیا کیفیت ہوگی؟ تو جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی, اللہ کے پیارے حبیب کو اپنی گنہگار امت یاد آ گئی, قلب پاک ملول ہو گیا امت کی یاد میں, آنکھ میں آنسو. صحابہ نے بار بار اصرار کیا لیکن میرے آقا ظاہر نہیں فرما رہے, اور امت کی یاد ہے. تو سیدہ فاطمہ زہرا کو اطلاع ملی کہ قلب پاک رسول کریم رنجیدہ ہے, آنکھ میں آنسو ہیں, لیکن سرکار کوئی وجہ نہیں بیان فرما رہے. سیدہ فاطمہ زہرا حاضر ہوئی, سرکار سے عرض کیا حضور وجہ بتا دیں. تو اللہ کے پیارے حبیب نے کبھی اپنی شاہزادی فاطمہ زہرا کا دل نہیں توڑا. جب سیدہ فاطمہ زہرا نے اصرار کیا تو سرکار نے کیفیت بتا دی کہ یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے, مجھے امت کی یاد آ گئی ہے کہ میرے یہ کمزور و ناتواں گنہگار امت پلسرات پر سے کیسے گزرے گی. دل اس لیے رنجیدہ ہے اور آنکھ میں آنسو ہیں. سیدہ فاطمہ زہرا نے جب یہ سنا تو ان کے انداز کو دیکھیں. اسی وقت حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئی, اور آنے کے بعد یہ کہا, یا شیخ المہاجرین, یعنی اے مہاجر صحابہ کے سردار, معاملہ یہ ہے, یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے اور امت کی یاد میں سرکار کا دل غمزدہ ہے. تو اے حضرت ابو بکر صدیق, کیا آپ امت محمدی کے بوڑھوں پر ایثار کرنے کو تیار ہیں؟ ایثار کا ممکن ہے مطلب سمجھ میں نہ آیا ہو, ایثار کا مطلب یہ ہے سیدہ فاطمہ زہرا کے کہنے کا کہ حضرت ابو بکر صدیق, آپ بارگاہ رب میں دعا کر لیجئے کہ پروردگار عالم, میں تیرے محبوب کی امت میں جتنے بوڑھے ہیں پلسرات پر سے گزرنے میں ان پر جو تکلیف گزرے گی وہ تنہا ابو بکر صدیق پر گزار دے, امت محمدی کے بوڑھوں کو بچا لے. یہ ایثار کا مطلب. سجدنا ابو بکر صدیق راضی ہو جاتے ہیں اور خوشی سے کہتے ہیں, اے شہزادی رسول, میرے اس ایثار سے اگر اللہ کے حبیب کے قلب کو خوشی میسر آ جائے میں اس کے لیے تیار ہوں. اور پھر اس کے بعد سیدہ فاطمہ زہرا حضرت علی مرتضی کے پاس آئی, اور اے مولائے کائنات, کیا آپ امت محمدی کے جوانوں پر ایثار کرنے کو تیار ہیں؟ کیا آپ بارگاہ رب میں دعا کیجئے کہ اے پروردگار عالم, تیرے محبوب کی امت کے جوانوں پر پلسرات پر سے گزرنے میں جو مشقت آئے گی وہ علی کے مرتضی پر گزار دے, محبوب کی امت کے جوانوں کو بچا لے. سیدنا علی کے مرتضی بھی دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں, شہزادی رسول, میں راضی ہوں. پھر سامنے حضرت حسنین کریمین, یعنی حضرت امام حسن مصطفیٰ, حضرت امام حسین شہید کربلا بھی موجود ہیں. اپنے شہزادوں سے آپ فرماتی ہیں احسان دیکھو سیدہ فاطمہ زہرا کا, کہ اے میرے شہزادوں,
کیا اپنے نانا جان کی امت کے بچوں پر تم ایثار کرنے کو تیار ہو کہ رب کی بارگاہ میں دعا کر لو کہ اے پروردگار عالم میرے جنانا جان کی امت میں بچوں پر پلسرات پر سے گزرنے میں جو مشقت گزرے گی وہ ہم دونوں بھائیوں پر گزار دے, میرے نانا جان کی امت کے بچوں کو بچا لے. دونوں شاہزادوں نے دعا کی, بوڑھوں کا مسئلہ حل ہو گیا, جوانوں کا مسئلہ حل ہو گیا, بچوں کا مسئلہ حل ہو گیا, عورتوں کا معاملہ باقی ہے. علامہ رحاوی وغیرہ لکھتے ہیں اب قریب تھا کہ سیدہ فاطمہ زہرا بارگاہ رب میں دعا کریں کہ پروردگار عالم تیرے محبوب کی امت کی عورتوں پر پلسرات پر سے گزرنے میں جو مشقتیں آئیں گی وہ مجھ پر گزار دے, اپنے محبوب کی امت کی عورتوں کو بچا لے. آپ یہ کہنے ہی جا رہی ہیں کہ اسی وقت حضرت جبریل علیہ السلام حاضر ہوتے ہیں. روایت میں ہے کہ اسی وقت حضرت روح الامین علیہ السلام حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ان ربک یقرئک السلام, آپ کا رب آپ پر سلام بھیج رہا ہے اور مجھے یہ پیغام دے کر کے بھیجا ہے کہ میرے محبوب سے کہو کہ اپنی شہزادی فاطمہ زہرا کو بشارت دے دیں کہ وہ آپ کی امت کے بارے میں ملول نہ ہو, قیامت کے دن آپ کی شہزادی فاطمہ زہرا کی یہ شان ہوگی کہ جیسے فاطمہ زہرا کی مرضی ہوگی ان کی مرضی کے مطابق امت کے ساتھ معاملہ ہوگا. یا احسان پہچانو کتنا عظیم احسان ہے سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا. تو ان کی سیرت کا میں نے دو دن میں ایک بہت مختصر تذکرہ کیا اور یہی پر موضوع کو مکمل کر رہا ہوں. انشاءاللہ کل اس سال کی میلاد النبی کی آخری محفل ہوگی بارہویں شب کی, معمول کے مطابق سرکار کی آمد اور دوسرے فضائل کا تذکرہ ہوگا. رب تبارک و تعالی یہ آنے والی مبارک رات آپ کے لیے ہمارے لیے پورے عالم اسلام کے لیے مبارک فرمائے اور اپنی رحمتوں سے ہمارے دامنوں کو بھر دے. درود شریف پڑھنے پیدائش پاک عرض کر دوں. جب یہ نظام عالم بگڑ چکا تھا, دنیا گمراہ ہو چکی تھی, ہر طرف کفر و شرک کا دور دورہ تھا, تو اس نظام عالم کو سنوارنے کے لیے ہمارے آپ کیا آقا و مولا حضور مدنی تاجدار اللہ کے محبوب حضور دانائے غیوب روحی فدا ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ربیع الاول شریف کے اسی خیر و برکت کے مہینے میں دوشنبے کے دن صبح صادق کے وقت 12 تاریخ کو با ہزارہ جاہو جلال جلوہ فرما ہوئے ہر طرف سے درود و سلام کی صدائیں آ رہی تھیں.